السلام عليكم. وعليكم السلام. حضرين الدعاء كلا سلام تكو همائي طرفا همیشہ قائم دائم رکھیں آمین آپ سے پیغام سارے عالم میں جو کام کریں آمین اللہ آمین. حضرت میرا سوال یہ ہے کہ میری بہن ہے جن کے خلع ہو چکے ہیں اور ان کے اور ان کے شوہر کے دونوں سے بھی ارادہ نہیں تھا کہ الگ الگ ہونے کا لیکن دونوں کے والدین کی وجہ سے تو خلع ہو گئی اور خلع ہونے سے پہلے ایسا آج سے 3 سال پہلے انہوں نے ایک عمل کیے تھے ایک عامل نے بتایا تھا ان کو تو سمجھو چھوٹنے کے لیے خلع ہونے کے لیے کہ لانا تو فرعون قارون اور حامان شداد پر ان کے شوہر تھا ایسا ہی 21 دن کا کچھ عمل تھا تو انہوں نے کیے تھے اب اس کے بعد ان کی خلع ہو چکی اور اب وہ دوبارہ رجوع کرنا چاہتے ہیں ان کی جو تو نکاح کرنا چاہتے ہیں کیونکہ ان کی بیٹی جو تو 10 سال کی ہے اور دوسری طرف کا شادی نہیں کرنا چاہتے تو اس لیے وہ ان کے شوہر بھی راضی ہیں لیکن جو تو ان کے سسر نہیں مان رہے اور یہ جو عمل تھا اس کی وجہ سے تو رکاوٹ ہو رہی ہے کیا ہے جیسا جی بتائیے اور آپ کا مشورہ بھی چاہیے کہ دوبارہ انہوں نے کرنا ہے یا نہیں سے اور آپ نے ایک عمل بتایا تھا ایک چیز وہ 21 مرتبہ سورہ یاسین پڑھنے کا تو وہ عمل جو تو انہوں کر رہے آج تک 11-12 دن سے ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں شکریہ بہت شکریہ بہت شکریہ سب سے پہلے آپ کی محبت کا شکریہ کہ آپ پروگرام کو پسند کرتی ہیں ہمارے لیے دعا گو ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو ہمارے حق میں قبول فرمائے اور یہی ہمارا مقصد ہے کہ اشاعت دین دفاع اسلام اور خدمت خلق کا فریضہ ہم اعلیٰ منہاج السنہ اس کو جو پیش کرتے رہیں کسی قسم کے شرک بدعت و خرافات سے پاک جو ہے سنجیدگی متانت کے ساتھ اللہ کے دین کی بات آپ لوگوں تک پہنچائیں اور آپ لوگوں کو عمل کی توفیق ہو اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے یہی ہمارا مقصد ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس مقصد میں ہمیں بھرپور کامیابیاں دیں بس آپ حضرات جو ہے دل و جان سے ہماری دعا کرتے رہیں اور ہمارے پروگرام کو اپریشیٹ کرتے رہیں گے بس یہی ہمارے لیے بہت بڑی مسرت اور حوصلہ ہے اور باقی آپ نے جو سوال کیا ہے خلع جب ہو گیا تو خلع جو ہے طلاق بائن ہوتی ہے طلاق بائن ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اب دوبارہ باقاعدہ نکاح کرنا پڑے گا اگر دوبارہ میاں بیوی بننا چاہتے ہیں دوبارہ باقاعدہ نکاح کرنا پڑے گا نیا مہر مقرر ہوگا گواہ ہوں گے ان کی موجودگی میں جو ہے قاضی جو ایجاب و قبول کروائے گا اور اس طریقے سے یہ نکاح ہو جائے گا یہ تو شرعی طور پہ یہ کارروائی کرنی پڑے گی اب رہا یہ معاملہ کہ خلع کے لیے انہوں نے عمل کیا تھا لہٰذا اس وجہ سے خلع ہو گیا اور اب دوبارہ ملنا چاہتے ہیں اور وہ عمل کا اثر ختم ہوا یا نہیں تو ظاہر اس عمل کے اثر کو ختم کرنا ہے تو پھر لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم یہ 500 دفعہ پڑھا جائے گا 500 دفعہ پڑھیں اول آخری 11 مرتبہ دروشی پڑھیں اور پڑھ کے تصور میں پھونک دیں دم کر دیں اور دعا کریں کہ یا اللہ وہ جو برا عمل کیا جس کی وجہ سے خلع ہوا اور یہ جدائی اور فرقت ہو گئی ہے یا اللہ اس کے برے اثر کو ختم کر دیں تو یہ 21 ڈیز آپ یہ پابندی سے کر لیں تو وہ جو اس عمل کا اثر ختم ہو جائے گا اور پھر دوبارہ سے خلع یعنی دوبارہ سے نکاح کرنے کے جو احوال جو ہے وہ پیدا ہو جائیں گے اور یہ آسانی سے یہ معاملہ آگے بڑھ جائے گا اب جو لوگ نہیں مان رہے وہ بھی انشاءاللہ مان جائیں گے تو یہ وہ طریقہ ہے کہ جس طریقے پہ اس کے اثر کو ختم کریں اور اس کے بعد جو ہے وہ باقاعدہ نکاح کریں نئے مہر کے ساتھ ہاں الا یہ کہ اس میں 3 طلاق نہ دی ہوں اگر خدا نہ خواستہ اس خلع کے اندر 3 طلاق اس نے دے دی تھیں تو پھر 3 طلاق جب واقع ہو گئیں تو پھر ظاہر ہے کہ نیرا نکاح کافی نہیں ہے تو پھر تو عورت کو حلالہ شرعی کرنا پڑے گا تو عدت گزارنے کے بعد حلالہ شرعی ہوگا یعنی غیر مشروع طریقے پر جو ہے وہ نکاح ہوگا پھر وہ پہلے دوسرا شوہر جو ہے وہ اپنی مرضی سے اس کو جب طلاق دے دے گا تو اس کی عدت گزار کے اب یہ پہلے شوہر کے ساتھ یہ نکاح کر سکتی ہے اگر وہ بیٹی کی وجہ سے وہ نکاح شادی کرنا چاہتے ہیں تو اس طریقے سے ہوگا اگر یہ 3 طلاق ہوئیں اگر 3 طلاق نہیں ہے نیرا اس نے کہہ دیا میں نے خلع دے دیا آپ کو تو یہ طلاق بائن ہوگی تو صرف نکاح کر لیا جائے گا تو اس رشتہ دوبارہ سے استوار ہو سکتا ہے.